نہیں بولو آپ سٹیٹمنٹ دو اپنی. مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہو کیا رہا ہے. میرے ہسبینڈ مجھے انفارم کر رہے ہیں کہ ہم تین پازیٹیو ہیں یہاں پہ, کوئی نہیں آ رہا ہماری مدد کے لیے, ایک اتارٹی سے ایک فون نہیں آ رہا ہے, ایک ایمبولینس باہر کھڑی ہے اور وہ کہہ رہی ہے تم یہاں سے آؤ اور تم تینوں آگے بیٹھ جاؤ. ایک لیڈی جس کے لیے ہم چار دن سے چلا رہے ہیں, کوئی یہ بھی نہیں سوچ رہا کہ نیچے وہ ہارٹ اٹیک سے مر جائے گی. وہ خود اپنے گھر سے نہیں لے کے آئی ہے, اس کا بیٹا ڈاکٹر سکندر چراغ جو ہاسپٹل میں ہے اس وقت, جو ہاسپٹل نیگلیجنس کی وجہ سے ہے ایک وہاں پہ, اس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. وہ وہاں پہ ہے, پاپا یہاں پہ بیمار ہے, مما اندر پڑی ہے, کوئی اتنا کیوں ہمیں انسان تک بھی نہیں سمجھ رہے ہیں. آپ کتنے دن سے یہاں کوارنٹین میں؟ ہم تین دن سے یہاں پہ. آپ کا تین دن سے ٹیسٹ نہیں ہوا؟ ہمارا ٹیسٹ مارننگ میں ہوا تھا, ابھی میرے ہسبینڈ مجھے انفارم کر رہے ہیں کہ ان کو فون آیا ہے. جو ڈاکٹر سکندر کے کولیگز وغیرہ تھے ان کا ٹیسٹ ہو گیا ہے؟ مجھے کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, مجھے لینا دینا ہے میری فیملی سے, کیونکہ ہم نے کچھ نہیں کیا ہے, ہم نے بلکہ اپنی اپنا اتنی پریکاشنز لی ہیں. میرے ہسبینڈ بیمار ہیں کیونکہ ہاسپٹل نے ان کو پی پی نہیں دی. انہوں نے تین دن سے آپ لوگوں کا ٹیسٹ کیوں نہیں کیا؟ اگر کسی کو کوئی کچھ ہو جاتا ہے میں جواب دے کس سے مانگوں گی؟ انہوں نے تین دن سے آپ کا ٹیسٹ کیوں نہیں کیا؟ وہ اتارٹیز جانتی ہوں گی, ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, ہمیں کسی پالیٹکس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے.